اور وہاں سے ہاسپٹل بہترین ہاسپٹل بھی نہیں ہے. آپ اتنا وہ کرتے ہوئے اتنے پیسے آپ کو بلوچستان گورنمنٹ کو اس سے کچھ نہیں ملتا ہے, فیڈرل سے ملتے ہیں, کم از کم ادھر تو آپ بہتری لائیں. یہ بھی ملک ہے, ہم یہ ملک ان شاء اللہ پاکستان سے جدا نہیں ہوگا, ہم اپنی حق کی بات کریں گے, لیکن یہ کہ ان کو بھی سوچنا چاہیے. صرف پنجاب کو آپ دے دیں لیکن اتنا نہیں کریں کہ باقی صوبے کے لوگ پنجاب کے لوگوں کو گالیاں دیں, صرف اس وجہ سے کہ آپ اپنی سیٹیں بچانے کے لیے کہ پنجاب میں سیٹیں زیادہ ہیں, آپ فوکس پنجاب کو کرتے ہیں. پنجاب سے کوئی آپ کو پنجاب سے ہمدردی نہیں ہے, آپ کو ہمدردی ہے صرف سیٹیں جو 70% پاکستان کی جو نیشنل اسمبلی کی سیٹیں ہیں وہ پنجاب سے ہیں, تو آپ اس وجہ سے کرتے ہو جس کی وجہ سے پاکستان کی سالمیت کو نقصان ہوتا ہے. پاکستان کے باقی صوبوں میں رہنے والے لوگ یہ سوچنے میں مجبور ہو جاتے ہیں کہ پنجاب ہمارا حق کر رہا ہے. پنجاب کے عام بندے کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کیا ہے کیا نہیں ہے, وہ کہہ رہے شاید ہمارے لیے ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ باقی صوبوں کا حق آپ وہاں پہ صرف اپنی ووٹ بینک بڑھانے کے لیے دے رہے ہو. میرے خیال میں یہ بڑی ناانصافی ہوگی باقی صوبوں کے ساتھ. برات میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ایک ایسا پروگرام بھی بنایا جائے, ایسا سوچ پیدا کیا جائے کہ باقی صوبوں کی اہمیت برقرار رکھنے کے لیے بلوچستان آدھا پاکستان. الحمدللہ ہم نے سارے پیسے یوٹیلائز کر لیے اور گراؤنڈ پہ لگا دیا آپ کے سامنے, آپ اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں, دیکھ بھی سکتے ہیں. الحمدللہ ہم نے اس پہ کوئی کوتاہی نہیں کیا. بہرحال دو تین چیزیں ہم نے اور شروع کیے, لیکن کورٹ کی مداخلت سے ہمیں مشکلات ہوئی, جس میں کھلی کچہری ہم لگاتے تھے اس میں جو اختیار وزیر اعلیٰ کو دو تین اختیار ویسے صوبائی اسمبلی نے اختیار دیا ہوا تھا, اس کے بعد کیبنٹ سے اپروو ہو کے دوبارہ صوبائی میں کچھ کوشن پڑا ہوتا تھا فنڈ جو ایمرجنسی بیس میں آپ کسی کی مدد کر سکتے تھے. ایک ڈیولپمنٹ کی مد میں کچھ پیسے تھے, وہ کورٹ نے بند کر دیے, وہ وزیر اعلیٰ کے نہیں تھے, وہ پورا گورنمنٹ کے پیسے تھے. ہم نے ان کو بہت کہا لیکن یہ کہ پھر بھی ہم اس پہ سپریم کورٹ بھی جائیں گے, لیکن ہمارے ٹائم خراب کر دیا. ایک وزیر اعلیٰ اگر کسی علاقے میں جاتا ہے وہاں پہ اگر وہ کوئی ضرورت سمجھے کہ کوئی ڈیولپمنٹ کی ضرورت وہاں پہ ہے, وہاں ڈیولپ کرنا ہے, تو اگر اس کو وہ ضرور سمجھے اور اس کے پاس کوئی پاور نہیں ہے تو میرے خیال میں پھر ایسے وزیر اعلیٰ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. پھر کورٹ میرے خیال میں اس طرح کی چیزوں کو دیکھیں. ہم سپریم کورٹ کو رجوع کر رہے ہیں اس لیے کہ آئندہ پھر وزیر اعلیٰ آئے گا وہ اس طرح بے دستفاد نہیں ہو جائے, وہ بے اختیار نہیں ہو جائے, اور وہ سارے بارڈر پاکستان کے بارڈر ایریا میں ہیں. پاکستان افغان اتنا بڑا بارڈر تھا کہ دہشت گردی کو روکنے کے لیے ہمیں بارڈر لگانا پنچپائی یہ سامنے پنچپائی ہے, یہاں سے فلو ہو سکتا ہے. آپ کے چمن یہاں سے 2 گھنٹے کے ڈرائیو میں ہے, آپ کا پورا تقریباً اتنا بڑا آپ کا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ, تو وہ بہت ساری مشکلات ہمیں سامنے تھے. بہرحال ہماری فورسز نے میرے خیال میں ہر وقت کامیابی حاصل کی, دہشت گردیاں ہوتے رہے, لیکن یہ کہ ان کے فوراً بعد وہ بھی دہشت گرد مارے جاتے تھے یا پکڑے جاتے تھے. ایسے کئی, یہ نہیں کہ دہشت گردی کرنے کے بعد مارے جاتے تھے, کئی جگہ میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ 16 سے 17 خودکش حملہ ہوا.